أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير حامیم اس کتاب کا نازل کیا جانا اللہ کی طرف سے ہے جو غالب ہے جو ہر چیز کا علم رکھتا ہے بہت باخبر ہے غافر الذنب گناہوں کو بخشنے والا ہے قابل التوب توبہ کو قبول کرنے والا ہے شدید العقاب سخت ترین سزا دینے والا ہے ذی الطول بڑی مہربانی اور کرم نوازی والا ہے لا الہ الا ہو اس کے سوا کوئی الہ اور معبود نہیں ہے الیہ المصیر اسی کی طرف پلٹ کے جانا ہے. سامعین گرامی یہ وہ تین آیات ہیں جن سے آج کی گفتگو کا آغاز کیا جا رہا ہے. جس پرجلال انداز میں اللہ رب العزت نے اس کتاب کا تعارف کروایا ہے اور اپنا تعارف کروایا ہے یقیناً وہ قابل غور ہے. حامیم یہ وہ حروف مقطعات ہیں کہ جو مختلف سورتوں کے آغاز میں اللہ رب العزت نے اپنی خاص قدرت اور علم کی بنیاد پر رکھے. اس سورت میں آنے والے یہ حروف جو ہیں یہ اپنی ایک خاص پہچان اس سورت کے نام کے طور پر بھی رکھتے ہیں. اسی وجہ سے اس کا ایک نام المؤمن ہے اور بعض لوگوں نے اس کا نام حامیم جو ہے وہ رکھا ہے. اور حامیم اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے بھی ایک نام بعض روایات میں ملتا ہے. لیکن اصل بات دوسری آیت میں شروع ہوتی ہے جو اس عظیم الشان کتاب کے تعارف کے طور پر پیش کی گئی کہ لوگوں یہ کتاب جو تمہارے سامنے پڑھی جا رہی ہے اسے عام کتاب مت سمجھو، یہ اللہ رب العزت کی طرف سے بھیجی جانے والی کتاب ہے. اور کون اللہ؟ جو العزیز ہے، غالب ہے. ساری کائناتیں اس کی قدرت میں ہیں، اس کی نگاہ میں ہیں، اور ان تمام کائناتوں میں معمولی سا ذرہ بھی اس کی حکومت کے باہر نہیں جا سکتا. اس کے نہ علم سے باہر ہے کوئی، نہ اس کی قدرت سے کوئی باہر ہے. وہ ہر چیز پر اپنی پوری حکومت رکھتا ہے، پورا غلبہ رکھتا ہے. العلیم، ہر چیز سے باخبر، پورا علم رکھنے والا. اس وجہ سے اس کتاب کو ایک علیم و خبیر ذات کی کتاب سمجھتے ہوئے، ایک غالب ہستی کی کتاب سمجھتے ہوئے پڑھا کرو، تاکہ اندازہ ہو کہ یہ کلام کوئی عام کلام نہیں ہے، یہ بہت ہی عظیم الشان ہستی کی طرف سے نازل کردہ کلام ہے. وہ عظیم ہستی جس قدر بڑی ہے اسی قدر یہ کلام بھی بڑا ہے. اور اس کی بڑائی کی دو صورتیں ہمارے ذہنوں میں ہمیشہ رہنی چاہیے. ایک یہ کہ اس کی قدر و منزلت، اس کا مقام اور مرتبہ بہت بلند ہے، لیکن دوسرا یہ کہ اس سے زیادہ بہتر ہماری بھلائی کے لیے، ہماری بہتری کے لیے، ہماری کامیابی کے لیے کوئی دوسری بات ہو ہی نہیں سکتی. کیونکہ جو سب سے زیادہ علم رکھنے والی بات ہو وہی بہتر سمجھی جانی چاہیے، اور جو سب سے بڑی ہستی کی طرف سے آنے والی بات ہو اسی کو سب سے زیادہ قدر کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے. اس لیے یہ پوری کتاب اول سے لے کر آخر تک
سچی کتاب ہے، بہترین کتاب ہے، بھلائیوں پر مشتمل کتاب ہے، عظیم الشان کتاب ہے، تمام تر خوبیاں اس کے اندر موجود ہیں، تو پھر جو اس کو مان لے گا یقیناً اسی کا بھلا ہوگا، جو نہیں مانے گا وہ اپنے نقصان کے سوا اور کسی دوسرے کا نقصان نہیں کر رہا ہوگا۔ پھر اللہ رب العزت نے اپنے تعارف کے طور پر بڑی خوبصورت باتیں آج کی ان آیات میں ہمیں عطا کی ہیں کہ وہ غالب اور باخبر تو ہے ہی، لیکن ایک بات اور جان لو کہ وہ غافر الذنب ہے۔ اے لوگو، تمہارے ہر گناہ کو معاف کرنے والا صرف اور صرف وہی ہے، اور وہ اس بات کو پسند کرتا ہے، یہ اس کی صفت ہے۔ اس وجہ سے اگر کہیں بھی کوئی کوتاہی غلطی ہو جائے، کوئی لغزش ہو جائے، تو اپنے اللہ کو فوراً پکارا کرو، اور اس امید سے پکارا کرو کہ یہ اس کی صفت ہے اور وہ معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، یہ اس کی قدرت بھی ہے، اس کی صفت بھی ہے، اور اسے یہ کام اچھا بھی لگتا ہے۔ اس وجہ سے اپنی خطاؤں سے درگزر کرنے کے لیے اگر درخواست کرو تو صرف اور صرف اللہ سے کرو، وہ گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، قابل التوبہ، توبہ کو قبول کرنے والا ہے۔ بظاہر یہ دونوں لفظ ایک ہی معنی دے رہے ہیں، لیکن عربی زبان کے اعتبار سے بھی اور خود ان آیتوں کے ایک سیکوینس کے اعتبار سے بھی مفسرین نے دو بڑی خوبصورت باتیں عطا کی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے پہلی صفت کے طور پر یہ کہا کہ وہ غافر ذنب ہے، گناہوں کو معاف کر دینے والا، بخشنے والا ہے، اور پھر فرمایا کہ وہ توبہ قبول کرنے والا ہے۔ توبہ قبول کرنے کا مطلب بھی گناہوں سے بخشش اور اس سے چھٹکارا ہے، لیکن فرق صرف یہ ہے کہ وہ اللہ اس بندے کی توبہ کو لازماً قبول کرتا ہے جو اس سے معافی طلب کرتا ہے، جسے اپنے گناہ کا احساس ہو جائے، جسے اپنی غلطی کا احساس ہو جائے، اور وہ اپنے رب سے کہے کہ اے اللہ، اے میرے رب، تو میری اس غلطی سے درگزر کر، میرے اس گناہ کو ختم کر دے، تو جو اپنے گناہ سے پلٹتا ہے اور اپنی غلطی کا احساس کرتے ہوئے اپنے اللہ سے درخواست کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی خطائیں تو معاف کرتا ہی ہے، جو قابل توب کا معنی ہے، توبہ قبول کرنے والا۔ لیکن وہ صرف توبہ کرنے والے کی توبہ قبول نہیں کرتا، یا صرف توبہ کرنے والے کے گناہ معاف نہیں کرتا، بے شمار حالتیں ایسی ہیں کہ جس میں توبہ نہ کرنے والوں کے گناہ بھی معاف کرتا رہتا ہے، اور وہ صورتیں اللہ رب العزت نے خود بھی بتائیں اور آقا رحمت علیہ السلام نے بھی بتائیں، اور اس میں سے دو بڑی بنیادی باتیں ہیں۔ پہلی بات کہ وہ شخص کے جس سے کوئی غلطی سرزد ہوئی ہے وہ اللہ پر ایمان رکھنے والا ہو، مومن ہو، اللہ کو مانتا ہو، اس کے رسول کو مانتا ہو، آخرت کو مانتا ہو، اللہ کی کتابوں کو مانتا ہو، تو جو مومن ہے اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے بغیر توبہ کے بھی بخشش کا سامان رکھا ہوا ہے، بغیر توبہ کے۔ توبہ کرے گا تو یہ تو بڑی بات ہے، یہ تو زیادہ اچھی بات ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی اس نے محض اللہ کو مان لیا دل و جان سے، سچے دل سے، آخرت کو، رسول کو مان لیا، تو یہ ایمان بذات خود اس قدر قابل برکت اور باعث عظمت کام ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی بنیاد پر گناہوں سے دور کرنے کا اور بخشنے کا ایک سلسلہ شروع کر دیتا ہے، اور اس کا طریقہ کار اللہ تعالیٰ نے متعین کر دیا۔ ایمان والا آدمی ہے، مومن ہے، اب اس مومن نے ذرا سا بھی کوئی اچھا کام کیا ہے تو اس کے اچھے کام کے بدلے میں اس کے بعض برے کاموں کو معاف کر دیا جائے گا، چاہے اسے اس برے کام کے بارے میں خبر بھی نہ ہو، یا وہ بھول چکا ہو، یا وقت گزر چکا ہو، لیکن جہاں کہیں اس نے کوئی نیکی کی تو نیکی کے بدلے میں اس کے بہت سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ اور دوسرا یہ کہ اگر وہ مومن ہے اور مومن ہونے کی صورت میں ایمان قائم ہے، اس صورت میں اسے کوئی تکلیف پہنچی ہے اس دنیا میں،
تو اس تکلیف کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اس کے بہت سارے گناہ معاف کر دیتا ہے. اس وجہ سے جو اللہ کے خاص بندے ہیں ایمان کے بعد وہ تکلیف پر بھی کبھی اللہ تعالیٰ سے شکوہ نہیں کرتے تھے, بلکہ وہ اپنی بیماریوں کو اپنے گناہوں کا کفارہ سمجھتے تھے, کیونکہ آقا رحمت علیہ السلام نے باقاعدہ اس بات کی بشارت دے رکھی تھی. آپ جب بھی کسی بیمار کی تیمارداری کے لیے تشریف لے جاتے تو باقاعدہ یہ جملہ ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ کفارتن انشاءاللہ, اے میرے بھائی یہ جو تکلیف تمہیں پہنچی ہے کسی بھی شکل میں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے انشاءاللہ یہ کفارہ بن جائے گا. اب اس نے بظاہر اپنے کسی گناہ کو یاد کر کے توبہ نہیں کی, لیکن اس مومن کا کوئی نیک کام کرنا, اچھا کام کرنا اور کسی تکلیف میں مبتلا ہونا, یہ دونوں صورتیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بخشش کا ذریعہ بنتی رہتی ہیں. پھر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ذی الطول, کہ وہ بڑا کرم کرنے والا ہے, بڑی خیرخواہی کرنے والا ہے. ایسا نہیں ہے کہ جس نے مانگا ہے اس کو دیتا ہے, جو نہیں مانگتا اس کو بھی عطا کر رہا ہے, اور اگر وہ مومن ہے تو پھر تو اللہ تعالیٰ کی کرم نوازیاں بشمار ہوتی ہیں. یہ امید بڑھائی جا رہی ہے میرے اور آپ کے لیے کہ ہم جس رب کو مانتے ہیں اس رب سے کبھی مایوس نہ ہوں, اس کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہوں, اس کی کرم نوازی سے کبھی مایوس نہ ہوں, اس لیے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے بڑا انعام کیا ہے ہم پر کہ ہمیں اپنے رب کو, اللہ کو رب ماننے کا شرف عطا کیا, یہ سعادت عطا کی, یہ توفیق عطا کی, اور اسی ایمان کے بعد کچھ نہ کچھ نیکیاں بھی کر رہے ہیں, کچھ نہ کچھ گناہوں سے بچنے کی کوششیں بھی کر رہے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے. ذی الطول, اور طول کا معنی ہے فراخی والا, جس میں انسان صرف عطا نہ کرے بلکہ اس میں اضافہ کرے. تو اللہ رب العزت جب اضافہ کرتا ہے تو وہ اپنی شان کے مطابق کرتا ہے, اپنے مرتبے کے مطابق کرتا ہے, اور اس کا ذکر بھی ہم کئی بار کر چکے اور ہم سب اپنی زندگی میں دیکھتے رہتے ہیں کہ جس کا جو مرتبہ اور مقام ہوتا ہے وہ اس کے مطابق جو ہے وہ برتاؤ کرتا ہے. اس لیے حضرات گرامی, اللہ رب العزت نے ہمیں جو اپنا تعارف پیش کیا ہے اس تعارف کو زندہ اور تازہ رکھنا چاہیے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یقیناً اپنی زندگی کا جائزہ بھی مستقل لیتے رہنا چاہیے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ شدید العقاب, کہ وہ سخت سزا دینے والا بھی ہے. یقیناً وہ توبہ کو قبول کرتا ہے, یقیناً گناہوں کو معاف کرتا ہے, یقیناً کرم نوازی کرنے والا, مہربانی کرنے والا ہے, لیکن وہ شدید العقاب بھی ہے, سخت سزا دینے والا بھی ہے. اور یہ بات اس وجہ سے بتا دی کہ بعض اوقات شیطان انسان کو اس چکر میں لگا دیتا ہے اور اس کے ذہن میں یہ بات ڈالتا ہے کہ تمہیں تو فکر کی ضرورت ہی نہیں ہے, کلمہ پڑھ لیا بس کافی ہے, نماز بھی پڑھ رہے ہو بہت کافی ہے, اب اس کے بعد اگر غلطیاں ہو بھی رہی ہیں تو کوئی فکر کی بات نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس بات کو بھی ساتھ ساتھ رکھا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ گناہ کرتے کرتے اس پر اکڑنے لگو, اور گناہ کرتے کرتے وہ طریقہ اپنا لو کہ جو شیطان نے اپنے لیے اپنایا تھا. اور شیطان کا طریقہ یہ تھا کہ غلطی ہوئی, غلطی کا احساس ختم کر دیا گیا, اور اس نے کہا کہ نہیں مجھ سے غلطی ہوئی نہیں. ایک وقت آتا ہے کہ انسان اپنے گناہوں کو گناہ نہیں سمجھتا, اپنی غلطیوں کو غلطی نہیں سمجھتا, اپنی کوتاہیوں اور خرابیوں کو کوتاہی اور خرابی نہیں سمجھتا, اور یہ وہ مقام ہے کہ جہاں سے ہلاکت اور بربادی شروع ہوتی ہے. جب تک انسان کا احساس زندہ ہے, جب تک اسے اپنی غلطیوں کا احساس موجود ہے اور وہ اس کی بنیاد پر اپنے اللہ سے توقع رکھتا ہے کہ میرا رب مجھے معاف کر دے گا اور میں آئندہ اس گناہ کو, اس غلطی کو کرنے کی کوشش نہیں کروں گا, اس وقت تک معاملات کے سدھرنے کا امکان موجود ہے, معاملات بہتر ہونے کے امکانات موجود ہیں. لیکن جس روز انسان اپنے گناہوں سے غافل ہو گیا تو پھر
वो वहाँ पर ठहरेगा नहीं, फिर शैतान की तरह अगला मरहला, फिर अगला मरहला, और एक वक्त आएगा कि वो बगावत करेगा और डट कर बगावत करेगा, और ये उसकी तबाही का वो आखिरी लम्हा होगा कि जिसके बाद अल्लाह ताला तौबा की तौफीक भी नहीं देता और वापस पलटने का और नेकी करने का जब मौका भी अता नहीं करता, क्योंकि अल्लाह ताला को बागी इंसान सबसे ज़्यादा नापसंद है। गुनाहगार इंसान नापसंद नहीं है, गुनाहगार तो हम सब किसी न किसी दर्जे में कम या ज़्यादा हैं, अल्लाह ताला गुनाहगारों को नापसंद नहीं करता, अल्लाह ताला बागियों को नापसंद करता है, बेहिस लोगों को नापसंद करता है, अपने गुनाह पर ढिटाई का मुजाहरा करने वालों को नापसंद करता है। इसलिए सामीन मोहतरम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये इन पहली तीन आयात में अपना तारुफ इस तरीके से अता किया है, इसलिए फरमाया कि ला इलाहा इल्लाहू, ऐ लोगों उसके सिवा कोई माबूद नहीं है, इसलिए उसकी इबादत के सिवा किसी और की इबादत मत करो, किसी और से तौबा मत करो, किसी और से तवक्को मत रखो, बस एक अल्लाह से तवक्को रखो और उसी की तरफ पलटने की कोशिश करो। दुनिया में पलट आओ बहुत अच्छी बात है, नहीं पलटोगे तो बिलाखिर तुम्हें पलट के अपने पूरे बदन के साथ उसी की तरफ जाना है। वह इलैहिल मसीर, जब उसी के पास जाना है तो फिर कहाँ तक बच सकोगे? तो क्या ये मुनासिब मौका नहीं है कि अल्लाह ताला बार बार जगा रहा है, बार बार तंबीह कर रहा है, बेदार कर रहा है कि अभी से बेदार हो जाओ, अभी से संभल जाओ, मेरे पास जब आ जाओगे तो फिर संभलने का मौका नहीं होगा, फिर तो फैसला करने का मौका होगा। व इलैहिल मसीर, इसलिए सामीन मोहतरम हम में से हर फर्द को अपनी ज़ात का, अपने अंदर का ख़ुद से जायज़ा लेना है, और हर आदमी अपने गुनाहों को अल्लाह के बाद सबसे ज़्यादा बेहतर अंदाज में जानता है। अल्लाह तो हमसे भी ज़्यादा बेहतर अंदाज में जानता है, क्योंकि हम बहुत सारी गलतियों को भूल चुके होंगे, लेकिन अल्लाह ताला के यहाँ हर चीज़ मौजूद है। लेकिन हम ये तो जानते हैं कि मेरी ख़ताओं और मेरे गुनाहों को मैं सबसे ज़्यादा जानता हूँ अल्लाह के बाद, तो मैं अपने गुनाहों को, अपनी ख़ताओं को, अपनी लग्जिशों को, अपनी नाफरमानियों को ख़ुद याद करूँ जब तक ज़िंदगी मौजूद है, तो ये सबसे बेहतर मौका है इसको याद करके ख़ुद से ही उसका इजाला करने का, जो भी अहतमाम हो सकता है उसका अहतमाम किया जाए। अब मैं यहाँ पर एक बात ख़ास तौर पर कहना चाहता हूँ। देखिए, हमसे दो तरह की कोताहियाँ हो रही हैं और इंसानों से होती हैं, मोमिनीन से भी होती हैं। एक कोताही ये है कि हम नेकी करने में कोताही कर रहे हैं, नमाज फ़र्ज़ है वक्त पे नहीं पढ़ी जा रही, कुछ नमाजें छूट रही हैं, तवज्जो से नहीं पढ़ी जा रही, कुरान की तिलावत होनी चाहिए, महीने गुजर गए तिलावत कभी नहीं की। ये कोताही का एक अंदाज़ है कि जो काम हमें करने चाहिए थे हम नहीं कर पा रहे। लेकिन कोताही का जो दूसरा रुख है वो ज़्यादा शदीद है, और वो है बेइंसाफ़ी, किसी का हक मारना, किसी के साथ ज़्यादती करना। ये बहुत ही खौफनाक बात है, ये बहुत ही ख़तरनाक सूरत हाल है। इसलिए जब ज़िंदगी मौजूद है तो अपनी इसी ज़िंदगी में इस दूसरी कोताही का इजाला करने की कोशिश ज़रूर की जाए। अगर किसी ने किसी के साथ कोई ज़्यादती की है, किसी के साथ कोई फ्रॉड किया है, किसी का हक मारा है, तो अल्लाह ताला जो ज़िंदगी उसने दे रखी है तो फौरन इसका इजाला करने की कोशिश की जाए, क्योंकि ये जो जिनके साथ ज़्यादती हुई है ये क़यामत के बाद माफ़ नहीं करेंगे, क्योंकि ख़ुद उन्हें ज़रूरत होगी, और हम सब जानते हैं कि ज़रूरत के वक्त इंसान कितना खुद गरज हो जाता है। हम अपनी दुनिया में देखते रहते हैं कि भाई फौरन आंखें फेर लेता है जब वो ख़ुद किसी मुसीबत में पड़ता है, कहते हैं भाई मैं तो अपनी मुश्किल में पड़ा हूँ। करीबी दोस्त नज़रअंदाज कर देते हैं, जब कोई आदमी ज़्यादा मुश्किल में होगा तो उतना ही ज़्यादा खुद गरज होना शुरू हो जाता है, और क़यामत की मुश्किल का कौन अंदाज़ा कर सकता है, वहाँ तो सब खुद गरज हो जाएंगे, हर बंदे को अपनी पड़ी होगी। इसलिए दोनों तरह की कोताहियों से, पहली तरह की कोताही अल्लाह से तौबा कर लें, माफ़ी मांग लें, दूसरी तरह की कोताही उसका इजाला करें, जिसका हक देना है दिया जाए,
جہاں کوئی زیادتی ہو گئی ہے معافی تلافی کا اہتمام کیا جائے. پھر اس کے بعد اللہ رب العزت نے ایک اور بات ارشاد فرمائی اور فرمایا کہ ما یجادل فی آیات اللہ الا الذین کفروا فلا یغررک تقلبهم فی البلاد. ایک خاص بات کی طرف توجہ دلائی کہ بہت سارے لوگ قرآن کے بارے میں اس وقت بھی اور آج بھی الٹی سیدھی باتیں، عجیب و غریب قسم کے فتوے، مختلف قسم کی غلط فہمیاں پیدا کرنے کا کام یہ کیا کرتے تھے، اور دنیا میں اچھا خاصا ٹھاٹ باٹ کا جو ہے وہ ماحول بھی انہیں میسر تھا، اچھی زندگی بسر کرتے تھے. تو بعض اہل ایمان پریشان ہوتے تھے کہ یہ کیسے لوگ ہیں کہ اللہ کے نافرمان بھی ہیں اور خوب عیاشی بھی کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے دونوں باتیں بیک وقت سمجھائیں اور کہا کہ جو اللہ تعالیٰ کی آیات کے بارے میں جھگڑتے ہیں، نافرمانی کرتے ہیں، الٹی سیدھی باتیں اس کے بارے میں بناتے ہیں، تو ایک تو انہیں دھمکی دی کہ وہ خبردار رہیں، اور دوسرا اہل ایمان سے کہا کہ ان کی ترقی اور ان کی عیاشی کی طرف دیکھ کر پریشان نہ ہو، ایسا نہ سمجھیں کہ یہ بس ہمیشہ اسی حالت میں رہیں گے. اللہ تعالیٰ نے تو انہیں ایک مہلت دے رکھی ہے اور اس وجہ سے ان کا ملکوں میں اور علاقوں میں جو ہے وہ ترقی کرنا اور ان کی عیاشی کرنا یہ آپ کو پریشان نہ کرے اور کسی دھوکے میں مبتلا نہ کر دے. کذبت قبلہم قوم نوح والاحزاب من بعدہم. ان سے پہلے قوم نوح اور ان کے بعد بہت ساری جماعتیں اسی طریقے سے انبیاء کو، کتابوں کو جھٹلاتی رہی ہیں. وَهَمَّتْ كُلُّ أُمَّتٍ بِرَسُولِهِمْ لِيَأْخُذُوهُ. اور ہر ایک گروہ، ہر ایک امت اپنے زمانے کے رسولوں کو نقصان پہنچانے، انہیں پکڑنے، انہیں اذیت پہنچانے کی کوشش کرتا رہا ہے. وَجَادَلُوا بِالْبَاطِلِ لِيُدْحِضُوا بِهِ الْحَقَّ. اور غلط طریقے سے وہ جھگڑا کرتے رہے تاکہ حق کو نقصان پہنچائے. فَأَخَسْتُهُمْ. اللہ فرمائے کہ ہم نے ان کو پکڑ لیا، گرفتار کر لیا، عذاب کا شکار کر دیا. فَكَيْفَ كَانَ عِقَاب. کتنا سخت عذاب تھا ہمارا. وَكَذَلِكَ حَقَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّهُمْ أَصْحَابُ النَّارِ. اور اسی طریقے سے تیرے رب کی بات مکمل ہو گئی ان لوگوں کے حوالے سے جنہوں نے انکار کیا، جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی ناشکری کی، اور وہ جہنم والے بن گئے. سامعین گرامی، اس کے بعد اب میں جو آیات پڑھنے لگا ہوں ایک آدھ منٹ میں اس پہلی والی بات کو مکمل کرنے والی آیات ہیں، لیکن اس قدر شاندار اور اس قدر جاندار کہ آدمی جتنا غور کرے گا اتنا ہی اپنی خوش نصیبی پر فخر کرے گا اور اسی قدر وہ اللہ تعالیٰ کے قریب ہونے کی زیادہ کوشش کرے گا اور اپنے ایمان پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے گا کہ اللہ تعالیٰ نے کتنا عظیم الشان بنا دیا ہے مومنین کو، اہل ایمان کو. اگلی آیات یہ بتا رہی ہیں کہ جو مومن ہوا، جس نے اپنے گناہوں کا احساس کر کے اللہ سے توبہ کی یا اپنے گناہوں کو بخشوانے کے لیے نیکی کے راستے پر چلتا رہا، تو اللہ تعالیٰ انہیں انعام و اکرام دینے کے لیے کیا کرنے والا ہے. اللہ رب العزت خود فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے خاص فرشتوں کو مقرر کر رکھا ہے، اور یہ خاص فرشتے جو ہیں یہ صرف خاص کا لفظ جو ہے نا وہ ان کی تعریف پورے کرنے کے لیے کافی نہیں ہے، یہ انتہائی خاص قسم کے فرشتے. اور اللہ تعارف کرواتے ہیں کہ الذین یحملون العرش ومن حوله. وہ فرشتے جنہوں نے اللہ کے عرش کو اٹھا رکھا ہے اور جو اس کے آس پاس رہتے ہیں، وہ والے فرشتے. یہ فرشتے کیا کام کرتے ہیں؟ یسبحون بحمد ربہم. اپنے رب کی حمد بیان کرتے ہیں، اس کی تسبیحات کرتے رہتے ہیں. ویؤمنون بہ. اور اس پر ایمان لاتے ہیں. ایمان لانے کے بعد اللہ کو مانتے ہیں دل و جان سے، اس کی تسبیح بیان کرتے ہیں. عرش کو اٹھا رکھا ہے اتنے مقرب فرشتے. لیکن اتنے مقرب فرشتوں سے اللہ تعالیٰ کام کیا لے رہا ہے؟ تسبیح کے بعد کام ہے وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا. یہ عظیم الشان فرشتے، اللہ کے عرش کو اٹھانے والے فرشتے، اس کی ہمیشہ تسبیح کرنے والے فرشتے، اس کے قریب رہنے والے فرشتے،
ایمان والوں کے لیے بخشش کی دعائیں کرتے رہتے ہیں. اللہ نے ان مقرب فرشتوں کو میری اور آپ کی بخشش کے لیے لگا رکھا ہے, مجھے اور آپ کو معاف کرنے کے لیے, مجھے اور آپ کو انعام سے نوازنے کے لیے ان فرشتوں کو لگا رکھا ہے کہ اے فرشتوں ان میرے بندوں کے لیے تم دعائیں کرو. وہ دعا کرتے ہیں, کیا کہتے ہیں؟ ربنا, اے ہمارے رب, وسعت کل شیء رحمتا وعلما, اے ہمارے رب تو نے اپنی رحمت سے اور اپنے علم سے ہر چیز کو ڈھانپ رکھا ہے, یعنی تیری رحمت بھی بہت وسیع ہے اور تیرا علم بھی بہت وسیع ہے, تو ان سب کو جانتا ہے. فاغفر للذین تابوا, اے ہمارے رب یہ جو توبہ کرنے والے لوگ ہیں تو ان کو معاف کر دے. واتبعوا سبیلک, اور وہ لوگ جو تیرے راستے پر چل رہے ہیں اے اللہ تو ان کو معاف کر دے. وقہم عذاب الجحیم, اے اللہ ان کو جہنم کے عذاب سے بچا لے. ربنا وادخلہم جنات عدن, اے اللہ, اے ہمارے رب ان کو ایسی جنتوں میں داخل کر دے جو کبھی ختم نہیں ہونے والی, ہمیشہ ہمیشہ کی جنتوں میں ان کو داخل کر دے. اللتی وعدتہم, جن جنتوں کا تو نے ان سے وعدہ کر رکھا ہے. نہ صرف وہ ہمارے لیے دعا کرتے ہیں بلکہ وہ ہمارے والدین کے لیے بھی دعائیں کرتے ہیں, وہ فرشتے. ومن صلح من آبائهم, اور اے اللہ ان کے والدین میں سے بھی جو اس قابل تھے کہ انہیں بخشا جائے, انہیں رحمت عطا کی جائے, انہیں جنت کا حقدار بنایا جائے, اے اللہ ان کے والدین کو بھی بخش دے. وازواجہم, ان کے خامدوں اور ان کی بیویوں کو بھی اے اللہ اپنی رحمت سے نواز دے. وذریاتہم, ہماری اولادوں کے لیے بھی دعا کر رہے ہیں, وہ ہمارے لیے, ہم سے پہلے ہمارے والدین کے لیے, ہمارے بعد ہمارے بچوں کے لیے, وہ عرش کو اٹھانے والے فرشتے دعائیں کر رہے ہیں. انک انت العزیز, اے اللہ تو غالب ہے. الحکیم, بڑی دانائی والا ہے. وقہم السیئات, ان کو گناہوں سے بچا, ان کو اپنی سزاؤں سے بچا. ومن تق السیئات یومئذ فقد رحمته, آج کے دن جن کو تو نے اپنی سزاؤں سے, اپنے عذابوں سے بچا لیا, بس تو نے ان پر رحم کر دیا, تو نے انہیں اپنی رحمت سے نواز دیا. وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ, اور یہی اصل بڑی کامیابی ہے. سامعین محترم, ہم میں سے کون نہیں چاہتا کہ ہمارا رب اسے بخش دے؟ جو چاہتا ہے کہ اس کا رب اس کو بخش دے اور اس کے مقرب فرشتے اس کے لیے دعائیں کریں, اس کے لیے بخشش کی درخواست کریں اپنے اللہ سے, اسے چاہیے کہ اپنی اسی زندگی میں اپنے حالات کا جائزہ لے لے. جہاں کوتاہی ہو رہی ہے اس سے درگزر کرنے کی اللہ تعالیٰ سے درخواست کرے, اپنے معاملات کو سدھارنے کی کوشش کرے, کسی کا حق مارا ہوا ہے تو اس کو ادا کرنے کی کوشش کرے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے اور آپ کو بھی. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم.